السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا سوال موصول ہوا، سوال آپ نے کیا ہے تحیت الوضو پڑھنے کی کیا فضیلت ہے؟ دیکھیں، حدیث میں آتا ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے ارشاد فرمایا، اے بلال، کیا وجہ ہے کہ میں جب جنت میں تشریف لے گیا تھا تو تم کو آگے آگے جاتے دیکھا؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں جب بھی وضو کرتا ہوں دو رکعت نماز نفل پڑھ لیا کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بس یہی وجہ ہے کہ تم جنت میں مجھ سے آگے آگے جا رہے تھے۔ پتہ چلا کہ جب بھی ہم وضو کیا کریں، اپنے گھر میں یا مسجد میں جب آتے ہیں تو دو رکعت نماز ادا کر لیا کریں، انشاءاللہ عز وجل اللہ رب العزت ہم پر بھی کرم فرمائے گا۔ واللہ ورسولہ اعلم بالصواب۔